बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं आपके में सामना और आप मेरे साथ पढ़ेंगे इस्लामियात। सबसे पहले हम अपना नाज़रा का कुछ हिस्सा पढ़ेंगे। आज हम पढ़ेंगे रहमत और मग़फ़िरत की दुआ। बुक्स ओपन कर लीजिए आप मेरे साथ और पेज नंबर खोलिए 5। रहमत और मग़फ़िरत की दुआ, ये हम सूरह बकरा की आयत नंबर 286 पढ़ेंगे। स्टार्ट करते हैं इसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इस्रन कमा हमलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फ़ांसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। इसके साथ साथ आपको इसका तर्जुमा भी याद करना होगा। अल्लाह किसी शख्स पर उसकी ताकत से ज़्यादा ज़िम्मेदारी नहीं डालता। उसके लिए अजर होगा, अजर यानी सवाब होगा जो नेक अमल इसने किए, और इस पर वबाल होगा जो बुरा अमल इसने कमाया। यानी कि इंसान अच्छे अमाल करता है उसका भी अजर सवाब उसी के लिए है, और अगर बुरे अमाल करता है तो उसका भी वबाल उसी पर है। ऐ हमारे रब, तो हमारी गिरफ्त ना कर, और अगर हम भूल जाएं या ख़ता यानी गलती कर बैठें, ऐ हमारे रब हम पर वो बोझ ना डाल हम जैसा बोझ तूने हम उन पर डाला जो हमसे पहले गुजरे हैं। ऐ हमारे रब हम पर वो बोझ ना डाल जिसके उठाने की हमें ताकत नहीं है, और हमसे दरगुजर फरमा और हमारी बख्शिश फरमा, और हम पर रहम फरमा, तो हमारा कारसाज है। बस काफिर कौम के मुकाबला में हमारी नुसरत फरमा यानी मदद फरमा। यह है सूरह बकरा की आयत नंबर 286 और उसका तर्जमा जो कि रहमत और मग़फ़िरत की दुआ है। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने लेक्चर में, और आज हम पढ़ेंगे ईमानियात का तीसरा टॉपिक खशियत इलाही। इसमें सबसे पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि खशियत से क्या मुराद है। खशियत से मुराद है डर और खौफ, लेकिन किससे? खशियत इलाही, अल्लाह ताला का डर और खौफ, यानी कि अल्लाह ताला तो हमारी शारक से भी ज़्यादा करीब हैं। अल्लाह ताला जितनी हमसे मोहब्बत करते हैं उतना ही हमें अल्लाह ताला से डरना भी चाहिए, अल्लाह ताला के अज़ाब से डरना चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ अल्लाह ताला से रहमत की दुआ मांगते रहना चाहिए, अल्लाह ताला से मग़फ़िरत तलब करते रहना चाहिए। अब हम पढ़ेंगे इसमें कि खशियत इलाही से क्या मुराद है। खशियत इलाही से मुराद है कि हर उस काम से ख़ुद को बाज़ रखना, यानी कि ख़ुद को हर उस काम से दूर रखना जो अल्लाह ताला की नापसंदीदगी का सबब बने, तो वो क्या है? खशियत इलाही है। लेकिन इसके साथ साथ फ़िक्र आखरत भी लाजिम है, यानी फ़िक्र आखरत और खशियत इलाही एक दूसरे को लाजिम हैं। यहाँ पर हम फ़िक्र आखरत के कुछ फ़वाइद पढ़ेंगे। फ़िक्र आखरत और खशियत इलाही के कुछ फ़वाइद यहाँ पर मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ कि जो काम अल्लाह ताला की खुशनुद और रज़ा के लिए किया जाए, इसमें तक़वा, इखलास और खशियत इलाही का होना ज़रूरी है। यानी कि जो काम हम अल्लाह ताला की खुशी के लिए करते हैं, जिसमें हमारा अपना कोई फ़ायदा कोई मफाद नहीं होता, हम रियाकारी के हवाले से उसको नहीं कर रहे होते, दिखावे के हवाले से उसको नहीं कर रहे होते, तो उसमें इन 3 चीज़ों का होना ज़रूरी है। कौन सी चीज़ें? तक़वा, इखलास और खशियत इलाही का शामिल होना ज़रूरी है। फिर इसके बाद हम पढ़ेंगे कि फ़िक्र आखरत के कुछ फ़वाइद, यानी कि फ़िक्र आखरत, जिस इंसान के दिल में फ़िक्र आखरत और खशियत इलाही पैदा हो जाती है तो उसके फ़वाइद क्या क्या हैं। सबसे पहला तो ये है कि अमाल में तक़वा और इखलास पैदा हो जाता है, कि इंसान दुनिया में जो भी अमाल करता है उसमें तक़वा पैदा होता है और उसमें इखलास पैदा हो जाए, इनके इंसान खलूसे दिल से फिर अपने तमाम के तमाम अमाल को सर अंजाम देता है, दुनिया और आखिरत में कामयाबी की ज़ामिन है। तीसरा, गुनाह का मुर्तकिब नहीं होता, यानी कि ऐसा इंसान जिसके दिल में खशियत इलाही और फ़िक्र आखिरत पैदा हो जाती है, वो फिर गुनाहों से ख़ुद को बचाने की कोशिश करता है, वो अवॉइड करता है गुनाह करने से और ख़ुद को गुनाहों से दूर रखने की कोशिश करता है। खशियत इलाही और फ़िक्र आखिरत इंसान के दिल से गुनाहों के मैल को धो डालती है। फिर हम इसके बारे में पढ़ेंगे इरशाद बारी ताला, यानी कि खशियत इलाही की अहमियत पर नबी अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है कुरान पाक में, और वो अपने रब से डरते हैं और बुरे हिसाब का खौफ रखते हैं। फिर आगे हम पढ़ेंगे हदीस की रोशनी में
نبی پاک خاتم النبیین اور ان کے اہل بیت کون؟ ان کے گھر والے اہل بیت اور صحابہ کرام خشیت الہی کی مجسم تصویر تھے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا، سیدہ حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے خشیت الہی کے جذبات وراثت میں پائے تھے نبی پاک خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم سے۔ اب سب سے پہلے ہم سٹیپ بائی سٹیپ ہم ان کی خشیت الہی کا عالم پڑھیں گے۔ سب سے پہلے نبی پاک خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم کی خشیت الہی کا عالم، پھر آگے سیدہ عائشہ ان کے بارے میں جو فرماتی ہیں، پھر آگے صحابہ کرام کے بارے میں۔ نبی پاک خاتم النبیین کی خشیت الہی کا عالم یہ تھا کہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ مجھے سورہ ہود اور اس جیسی صورتوں نے بڑھا کر دیا ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا بیان فرماتی ہیں کہ نبی پاک خاتم النبیین جب بادل یا آندھی کے آثار دیکھتے تو آپ کا چہرہ متغیر ہو جاتا، یعنی آپ پریشان حال ہو جاتے۔ تو میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم، لوگ تو بادل دیکھ کر خوش ہوتے ہیں کہ بارش ہوگی، مگر میں دیکھتی ہوں کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم بادل دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں۔ آپ خاتم النبیین نے فرمایا، عائشہ کیا پتہ اس آندھی میں کوئی ایسا عذاب پوشیدہ ہو جس سے قوم ہلاک ہو گئی تھی۔ جیسے آپ بھی جانتے ہیں کہ پچھلی جو ہماری سابقہ قومیں تھیں ان پر اللہ تعالیٰ اسی طرح سے آندھی یا بارش یا طوفان کے ذریعے ان پر عذاب مسلط کیا کرتے تھے اور ان کی نافرمانی کی، ان کے شرک کی سزا دیا کرتے تھے۔ آپ خاتم النبیین کی خشیت الہی کا عالم یہ بھی ہے کہ آپ خاتم النبیین ایک دن میں 70 سے زائد مرتبہ استغفار کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب فرماتے تھے۔ حالانکہ دیکھیں نبی پاک خاتم النبیین جو کہ اتنی برگزیدہ ہستی ہیں، جن کی پیروی کرنے سے ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں، اگر وہ اللہ تعالیٰ سے خشیت اتنا ڈرتے ہیں تو پھر ہمارا تو پھر کیا عالم ہونا چاہیے۔ آگے دیکھیں، نمازوں میں آپ خاتم النبیین کی خشیت الہی کا یہ عالم تھا کہ آپ اس طرح سے گڑ گڑاتے کہ آپ کے سینے سے اس کی آواز سنی جاتی تھی۔ اب ہم پڑھیں گے صحابہ کرام کے بارے میں۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خشیت الہی کا عالم یہ تھا کہ زندگی کے آخری برسوں میں انہوں نے مسلسل روزے رکھنے شروع کر دیے، قیامت کے مواخذے سے بہت ڈرتے تھے۔ آگے ہم پڑھتے ہیں، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ میں چاہتا ہوں کہ مرنے کے بعد دوبارہ نہ اٹھایا جاؤں۔ سیدنا امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے جب وضو فرماتے تو آپ کے چہرہ مبارک کا رنگ زرد ہو جاتا۔ گھر والے عرض کرتے کہ آپ کو وضو کے وقت کیا ہو جاتا ہے؟ فرماتے کیا تم نہیں جانتے کہ میں کس کے سامنے کھڑا ہونے والا ہوں؟ اسی طرح سے اس سبق کا جو حاصل کلام ہے وہ یہ ہے کہ نبی پاک خاتم النبیین، صحابہ کرام اور اہل بیت کی زندگیوں کو خشیت الہی اور فکر آخرت کے ان عالم کو دیکھ کر، ان واقعات کو دیکھ کر ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ ہمیں بھی خشیت الہی اور فکر آخرت کے جذبات کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے اور اس چیز کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہیے۔ وہ برگزیدہ ہستیاں ہو کر بھی اللہ تعالیٰ سے اس قدر ڈرتے تھے اور آخرت کی فکر کرتے تھے، تو ہمیں تو بہت ہی زیادہ فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم کثرت کے ساتھ نیک اعمال سر انجام دیں اور برے اعمال سے بچیں اور خشیت الہی کو اپنے دل میں پیدا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم آتے ہیں اپنی مشق کی طرف۔ درست جواب کا انتخاب کریں۔ خشیت سے مراد ہے خوشی اور غم، عدل و انصاف، ناراضی اور پریشانی، ڈر اور خوف۔ رائٹ آپشن ہے ڈر اور خوف۔ خوف آخرت ذریعہ ہے۔ کس کا ذریعہ ہے یہ؟ باتوں سے بچنے کا، بے خودی سے بچنے کا، گناہوں سے بچنے کا، فضولیات سے بچنے کا۔ رائٹ آپشن از گناہوں سے بچنے کا۔ خشیت الہی کا نتیجہ ہے مال و دولت، اطمینان قلب، خفائش شعری، انسان دوستی۔ اس کا رائٹ آپشن ہے اطمینان قلب۔ نیکسٹ ہے دنیا کی زندگی کا مقصد ہے آخرت کی تیاری۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہی اس لیے ہے کیونکہ دنیا ایک عارضی قیام گاہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہی اس لیے ہے کہ ہم اپنی آخرت کی تیاری مکمل کر سکیں۔ نبی کریم خاتم النبیین نے فرمایا کہ مجھے اس صورت میں بوڑھا کر دیا۔ کس صورت نے؟ سورہ ہود۔ اب آتے ہیں اس کے مختصر سوالات کی طرف۔ سب سے پہلا ہے خشیت الہی سے کیا مراد ہے؟ پیج نمبر 17 کے سٹارٹ پر ہم اس کے بارے میں اس کا مفہوم پڑھ چکے ہیں۔ سیکنڈ ون ہے فکر آخرت کے کوئی سے 2 فوائد لکھیں۔ تو پیج نمبر 17 پر ہی سیکنڈ پیراگراف میں ہم اس کا آنسر بہت اچھے سے ہم ڈسکس کر چکے ہیں۔ نمبر 3 ہے نبی کریم خاتم النبیین دن میں کتنی مرتبہ استغفار فرماتے تھے؟
تو پیج نمبر 18 پر ان کی خشیت الہی کا جو عالم تھا اس کے بارے میں ہم نے پڑھا، تو اسی میں ہی اس کا جواب ہے۔ سیدنا امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ کی خشیت الہی کی کیفیت بیان کریں، تو یہ بھی ہم نے جب صحابہ کرام کے بارے میں خشیت الہی کے عالم کے بارے میں پڑھا تو اس میں ہم نے اس کو ڈسکس کیا ہے، تو آپ کو اس کا جواب وہاں سے ملے گا۔ سبق خشیت الہی سے ہمیں کیا درس ملتا ہے؟ اس سبق کے لاسٹ میں جو ہمارا حاصل کلام ہے اس میں اس کا جواب ہے کہ ہمیں اس سبق سے کیا سیکھنے کو ملتا ہے۔ اور تفصیلی سوال کی اگر بات کی جائے تو تفصیلی سوال میں جو کی پوائنٹس کے ساتھ آپ کے ساتھ پورا چیپٹر ڈسکس کیا گیا ہے، تو انہی کو فالو کرتے ہوئے آپ اس چیپٹر کو آپ یاد کر سکتے ہیں اور اس کا آنسر لکھ سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ بیٹا ہم اس کو مکمل کرتے ہیں اور اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔